السلام علیکم حضرو، بس اڈا لوگ انجوائے کر رہے ہیں جی، چھولے چھولے کھانے ہیں، کوئی بھائی کی فروٹ انگور، ماشاء اللہ جی، السلام علیکم صاحب، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ خرید پیچھے چھوڑے چھولے بنانے اوپر پوڑی، ماشاء اللہ جی، دو دو کتنے نہیں پوڑی ہے؟ دس روپئے، ہاں سستا کام ہے، ماشاء اللہ بہت زبردست جی، ہاں کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا بھائی چھولے کھانے آئے ہو؟ ماشاء اللہ، پکوڑا سموسا جی، ماشاء اللہ بہت زبردست، ہمارا سے بہت زبردست ڈش ہے، تندور بول محمد چاوی پکوان بہت زبردست، السلام علیکم، میں نے کیا ہے کس طرح کلو ہے؟ 200 یہ جلیبی، ہاں جی بہت زبردست، بہت سستا مال ہے، تو بہت سستی ہے، سموسا بس اسٹینڈ ادرو جی، بہت